زہرا کے وسیلے سے، زہرا کے وسیلے سے، سیدہ زہرا، سیدہ زہرا، سیدہ زہرا، صدقہ بطول ملے، زہرا کے وسیلے سے، زہرا کے وسیلے سے، جو زہرا کے وسیلے سے دعا کرتا ہے، جو زہرا کے وسیلے سے دعا کرتا ہے، میرا مالک، میرا مالک، میرا مالک، اسے ہر چیز عطا کرتا ہے، نظر زہرا کے وسیلے سے، نظر میں پڑھتا ہوں درود، مشکلیں دور میری، میرا خدا کرتا ہے، مشکلیں دور میری، میرا خدا کرتا ہے، الفت کے جلاتے ہیں چرا، جو بھی سرکار کی الفت کے جلاتے ہیں چرا، دو جہانوں میں چراغ ان کا جلا کرتا ہے، دو جہانوں میں چراغ ان کا جلا کرتا ہے، کھل جاتے ہیں فوراً گی قبولیت کے، باب کھل جاتے ہیں فوراً گی قبولیت کے، عرض جب کوئی مدینے کا گدا کرتا ہے، عرض جب کوئی مدینے کا گدا کرتا ہے، جو زہرا کے وسیلے سے فاروقی نبی کے گھر کا، نام لیوا ہے جو فاروقی نبی کے گھر کا، نام اس کا ہی زمانے میں چلا کرتا ہے، نام اس کا ہی زمانے میں چلا کرتا ہے، سہرا